الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تو پیارے بچوں، ہم جملے بنانا سیکھیں گے۔ درج ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کیجئے، تعلیم، آزادی، بھلائی، قوم اور سرمایہ۔ تو سب سے پہلے ہم تعلیم کو دیکھتے ہیں اور تعلیم کا مطلب سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو تعلیم ایک طریقہ کار ہے جس سے علم حاصل کرتے ہیں، اقدار اور روایات سیکھتے ہیں، اور اس طریقہ کار سے اپنے عقائد درست کرتے ہیں اور اچھی عادات اور مہارتیں اپناتے ہیں۔ تو آپ دیکھیں کہ اور اس کے لیے ہم یعنی ہم نے علم حاصل کرنا ہے جو ہمیں ہماری روایات سکھائے، ہماری عقائد درست کرے اور ہمیں اچھی عادات اور اچھی مہارتیں اپنائے۔ تعلیم حاصل کرنے کے لیے ہم سکول اور کالج جاتے ہیں، پھر یونیورسٹی جاتے ہیں۔ تو ہمیں لمحہ فکریہ یہ ہے کہ کیا ہم یہ سارا کچھ اپنی تعلیم سے حاصل کر رہے ہیں؟ پھر تعلیم کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ تعلیم نیا سوچنا سکھاتی ہے، ایک پرانا طریقہ، اور تعلیم سے ہم نئے طریقے سوچتے ہیں اور نئے طریقوں پہ عمل کرتے ہوئے اپنے مسائل کا حل کرتے ہیں۔ کیا تعلیم سے میرے اندر تبدیلی آئی؟ مجھے یہ سوچنا چاہیے کیا میری بری عادات کی جگہ اچھی عادات میرے اندر آ گئیں۔ اور پھر تعلیم کا کام یہ بھی ہے کہ جو ہمارے اپنے اور ہمارے ارد گرد ماحول میں مسائل ہیں، ہم ان کو حل کرنے کی اہلیت پیدا ہو۔ دیکھیں، مسائل تو کبھی بھی حل نہیں ہوتے، لیکن آپ ان کو اگر حل کر لیں مسائل کو، تو آپ کا پلہ بھاری ہو جاتا ہے۔ تو تعلیم ایک طاقتور ہتھیار ہے جس سے دنیا تبدیل ہو سکتی ہے، یہ اس کا جملہ ہے۔ تو پیارے بچوں، تو ہم کیوں تعلیم میں کہ وہ فوائد حاصل کرنے میں ناکام ہیں؟ تو ہمارے عقیدے اور عمل میں کوئی جوڑ نہیں ہے، یعنی ہم ایک کیونکہ ہم اپنی پرانی عادتوں کو چھوڑ نہیں رہے، اور وہی پرانے طریقے اور وہی پرانا نتیجہ۔ مثلا ہمارا ایمان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صفائی نصف ایمان ہے۔ ہم حدیث پہ کو مانتے ہیں، لیکن عمل میں آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے گھر، ہماری گلیاں، ہمارے سکول کے ہر جگہ پہ آپ کو کچرے کے ڈھیر ملیں گے۔ اسی طرح ہم نماز پڑھنے مسجد جاتے ہیں، ایک امام کے پیچھے، اللہ اکبر کے پیچھے سر جھکا دیتے ہیں، ہماری لائنیں بھی سیدھی ہوتی ہیں، لیکن وہی جب ہم مسجد سے باہر نکلتے ہیں تو بے ترتیبی ہمارے مزاج کا حصہ ہے۔ تو کیسے ہم اپنے ایمان اور عمل میں جوڑ پیدا کر سکتے ہیں؟ ہم اپنے ایمان کو مضبوط کریں۔ اب آپ کو پتہ ہے کہ ایمان کو مضبوط کیسے کیا جا سکتا ہے؟ اللہ سے رابطہ جوڑیں۔ اللہ سے رابطہ جوڑنے کے لیے کبھی بھی لائن مصروف نہیں ملتی، ہمیشہ آپ کا جواب ملے گا، اور اللہ کبھی بھی دل نہیں توڑتا، ٹھیک ہے؟ آپ کا دل کبھی بھی جو ہے نا وہ ٹوٹے گا نہیں اللہ سے رابطہ جوڑ کے۔ اللہ کے ذکر سے ہی دل کو اطمینان نصیب ہوتا ہے، اور بہترین اللہ کا ذکر جو ہے وہ اللہ کی کتاب ہے۔ اللہ کی کتاب کو اس زبان میں پڑھنا شروع کریں جس سے آپ کو اس کی سمجھ آتی ہو۔ پھر اگلا لفظ ہے آزادی۔ آزادی اپنی مرضی کے مطابق کام کرنے کا اختیار حاصل ہونا۔ تو آزادی بڑی نعمت ہے، ہم ایک آزاد ملک کے باسی ہیں، اور ہم نے پہلے بھی دیکھا تھا کہ ہم نے آزادی کس لیے لی، کہ ہم اللہ کے اور اس کے بتائے ہوئے، اللہ کے بھیجے ہوئے رسول کے دین کے مطابق عمل کر سکیں۔ تو پیارے بچوں، کیا ہم اللہ کی دی ہوئی نعمت کی جو ہے وہ بے ادبی تو نہیں کر رہے، ہم مذاق تو نہیں اڑا رہے؟ کیا ہم جو آج کر رہے ہیں ہم اس لیے آزاد ہوئے تھے؟ یہ سوچنے کا مقام ہے۔ پھر ہے بھلائی۔ بھلائی کا مطلب ہوتا ہے اچھے کام کرنا، اور اچھے کام کون سے ہیں؟ اچھی نیت کرنا، دعا کرنا، تیمارداری کرنا، آسانیاں پیدا کرنا، کھانا کھلانا، دوسروں کو صحیح رستہ بتانا، حوصلہ افزائی کرنا، ڈوبتے ہوئے کو بچانا، پودے لگانا، سچ بولنا، گند نہ پھیلانا۔ تو بھلائی کے کام اللہ کو پسند ہیں، اور بھلائی کے کام کرنے والے لوگ بھی اللہ کے پیارے ہوتے ہیں۔ پھر قوم، افرادی گروہ جس کی روایات اور اقدار ایک جیسی ہوں، جو ایک ملک میں رہتے ہوں۔ خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، اور ہم سب مسلمان ہیں، ہمارا عقیدہ ہم سب کو ایک قوم بناتا ہے۔ سرمایہ، سرمایہ کا مطلب ہوتا ہے دولت، اور بچے ہمارا عزیز ترین سرمایہ۔ تو پیارے بچوں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اچھے اخلاق کے، ہمارا سرمایہ اچھا ہو، نفع بخش ہو، اور ایسی تعلیم حاصل کرے جو ہمارے مسائل کا حل ہو۔
کو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب